السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میں تنویر خالد حاضر ہوں آپ کے ساتھ. آؤ عربی سیکھے سلسلے میں مفتاح العربیہ حصہ اول کے ساتھ. حصہ اول میں ابھی ہم ہیں الدرس الثالث عشر تیرہویں سبق میں ابھی ہم مشق میں چل رہے ہیں. مشق میں آج ہے مشق با. اردو میں ترجمہ کیجئے, بہت آسان ہے. پچھلے جو اسباق گزرے ہیں ان سے متعلق بھی مشقیں ہیں تاکہ آسانی کے ساتھ پچھلے اسباق بھی دہرائے جاتے رہیں, ان کا انداز بھی آتا رہے. تو آئیے ہم ترجمہ کرتے ہیں. رشیدہ مظفر نگر کب جائے گی؟ متى رشیدۃ ذاہبۃ الی مظفر نگر. متى رشیدۃ ذاہبۃ الی مظفر نگر یا الی مدینۃ مظفر نگر, یہی کہا جائے گا. یہ بات آپ جان چکے ہیں, ایک اضافی سبق میں یہ بات آ چکی ہے. سلمہ کلکتے سے کب آئے گی؟ متى سلمہ قادمۃ من کالکوتا. میں آج دہلی جا رہا ہوں. انا ذاہب الی دہلی الیوم. وہ پرسوں مصر سے آ رہی ہے. ہی قادمۃ من مصر بعد الغد. بعد الغد پرسوں, کل کے بعد. خالد کی چھٹی رمضان میں ہے. اجازت خالد فی رمضان. زاہدہ کی چھٹی شعبان میں ہے. اجازت زاہدہ فی شعبان. زاہدتا کیوں آیا یہ آپ جان چکے ہیں. مؤنث کے نام پر نہ تو تنوین آتی ہے اور نہ ہی اس پر زیر آتی ہے, بلکہ جہاں پر زیر دینا وہاں پر ایک زبر سے ہی کام چل جاتا ہے. میری بہن کی چھٹی ایک ماہ بعد ہے. اجازت اختی. میری بہن اختی اور اس کی چھٹی تو مضاف کر دیجئے. اجازت اختی بعد شہر. میری بہن کی چھٹی ایک ماہ بعد ہے. خالدہ ایک گھنٹے بعد ڈاکٹر کے پاس جا رہی ہے. خالدہ ذاہبۃ الی الطبیب بعد ساعۃ. یہ کون سا دن ہے؟ ای یوم ھذا. یہ کون سا دن ہے؟ ای یوم ھذا. کیا یہ جمعہ کا دن ہے؟ اھذا یوم الجمعہ. کیا یہ چھٹی کا دن ہے؟ اھذا یوم الاجازہ. کون سا آدمی دبلا ہے؟ ای رجل ہزیل. بہت پرانا لفظ ہزیل آیا تھا بہت پہلے سبق میں. ای رجل ہزیل. کیا تم ایک گھنٹے پہلے مدرسے جا رہے ہو؟ هل انت ذاہب الی المدرسۃ قبل ساعۃ. ہاں میں اس گھنٹے کے بعد اسٹیشن جاؤں گا. نعم انا ذاہب الی المحطۃ بعد ہذہ الساعۃ. ہاں میں اس گھنٹے کے بعد اسٹیشن جاؤں گا. انا ذاہب الی المحطۃ بعد ہذہ الساعۃ.
इसका दोस्त अमेरिका से आज आ रहा है। सदीकुहू कादिमुम मिन अमरीका अल्यूम। मेरा भाई लाहौर से शव्वाल में आएगा। अखी कादिमुम मिन लाहौर फी शहरी शव्वाल। हमारा इम्तिहान रजब में होगा। इम्तिहानुना फी शहरी रजब। फी रजब, क्या ये जापानी ताजिर है? अहादा ताजिरुन याबानियुन। कौन सा तालिबे इल्म मेहनती है? अय्यु तालिबिन मुजतहिदुन। ये तालिबे इल्म मेहनती है। हादा तालिबु मुजतहिदुन। ये क्या चीज़ है? मा हादा, ये कैंची है। हादा मिकस्सुन, ये कैंची है। हादा मिकस्सुन। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत आसानी के साथ ये सबक मुकम्मल हुआ। इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।